أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه وتقتلون رجلا أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. اللہ پاک نے یہ جو دنیا بنائی ہے اور کائنات بنایا ہے یہ اس کائنات یہ کائنات اجداد کا مجموعہ ہے اور ہر چیز کی ضد اللہ نے دنیا میں بنائی ہے. رات کی پہچان دن سے ہوگی, دن کی پہچان رات سے. رات کے اندر روشنی نہیں ہوتی, اندھیرا ہوتا ہے, دن کے اندر روشنی ہوتی ہے. مرد کی پہچان عورت سے اور عورت کی پہچان مرد سے, دوست کی پہچان دشمن سے, دشمن کی پہچان دوست سے. اس کائنات کے اندر جتنے بھی چیزیں ہیں, مخلوقات ہیں, وہ سارے کے سارے اجداد ہیں. ہر ایک کی کوئی ضد ہے, اس وجہ سے پہچان بھی آسان ہے, مشکل نہیں ہے اور آسانی سے پہچان سکتے ہیں. آپ سے اگر کوئی پوچھے کہ رات کیا ہوتی ہے تو آپ تو صرف یہ کہہ دیں گے کہ دن کو پہچانتے ہو اور دن کی روشنیاں آپ نے دیکھی ہے, تو وہ کہے گا ہاں جی میں نے دیکھی ہے. تو کون سے کہہ دو کہ دن میں روشنی ہوتی ہے, راستے نظر آتے ہیں, انسان نظر آتے ہیں, مخلوقات نظر آتے ہیں. رات اس کے بالکل مقابل کی چیز ہے اور رات اس کو کہا جاتا ہے کہ جس میں کوئی چیز نظر ہی نہ آ جائے. اور اگر رات کو جانتا ہے اور دن کو نہیں جانتا تو کہو رات میں جب کچھ نظر نہیں آتا تو دن اس کے خلاف ہے, اس میں سب کچھ نظر آتا ہے. ایمان کی ضد کفر ہے, کفر کی ضد ایمان ہے. توحید کی ضد شرک ہے, شرک کی ضد ایمان ہے. آپ کو عجیب بات بتاؤں کہ ہر چیز کی ضد دنیا میں موجود ہے. دوست کو آدمی دشمن سے پہچانے گا, دشمن کو دوست سے پہچانے گا. دوست جتنا بھی ناراض ہو, پٹائی کر کے, بے ہوش کر کے آپ کو کسی سایہ کے اندر ڈال دے گا, پھینک دے گا. دشمن وہ ہے کہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے دھوپ میں پھینک دے گا. دوست کی پہچان دشمن سے, دشمن کی پہچان دوست سے ہوگی. ہر چیز کی ضد اللہ نے دنیا میں بنائی ہے. ایک ایسی چیز ہے کائنات میں جس کی کوئی ضد نہیں ہے, اور ضد کے لیے ضروری ہے کہ دونوں چیزیں برابر مقابل کے ہوں. مرد کی پہچان عورت سے, عورت کی پہچان مرد سے بالمقابل ہے. ایمان اور کفر بالمقابل, رات اور دن بالمقابل, ہر چیز کا مقابل ہے. لیکن ظاہر ہے کہ جیسے کہ شیر کا مقابل لومڑی تو نہیں ہے, شیر کے مقابل لومڑی اور گیدڑ نہیں ہے. آپ کہیں گے بھائی شیر کا مقابل تو, شیر کے مقابل اسی وزن کے کسی, اس کے بالمقابل کسی طاقتور مخلوق سے اس کے مقابلہ کرایا جائے. لومڑی اور گیدڑ یا بلی کو شیر کے مقابل نہیں ٹھہرایا جاتا. جب یہ مسئلہ ہے تو سمجھو اللہ کی ضد کوئی نہیں ہے دنیا میں, کائنات کے اندر اللہ کی کوئی ضد نہیں ہے. ہاں جن کو ہم نے اجداد بنایا ہے اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں, بار بار نکیر فرماتے اور یہ حکم دے فرماتے ہیں کہ فلا تجعلوا للہ اندادا, اللہ کی کوئی ضد نہ بناؤ. وہ ہم نے اپنے گمان سے بنایا ہے, ان میں ضد بننے کی, مقابل بننے کی صلاحیت ہی نہیں ہے. اس لیے دنیا میں جب کسی چیز کی ضد نہیں ہے تو اس کی پہچان بھی نہیں ہے. یہی وجہ ہے آج تک اللہ کو کسی نے پہچانا نہیں, اور اس کو نہ پہچاننا یہی اس کی پہچان ہے. اللہ کو نہ پہچاننا یہی اس کی پہچان ہے. مولوی منظور ہڈیوں سے بنا ہوا ہے, ہڈی اور گوشت,
خون اس کے جسم میں آپ کو نظر آ رہا ہے. اس طرح اللہ کی حقیقت کو کسی مولوی نے معلوم کیا ہو یا کسی نبی نے بتایا ہو یا کسی ولی نے بتایا ہو؟ نہیں بتایا, آج تک کسی نے نہیں بتایا. اس لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اے اللہ, آپ کی قدرتوں سے تو ہم آپ کو پہچانتے کہ آپ ہے, لیکن آپ کی اصل حقیقت کیا ہے, آپ کی ماہیت کیا ہے, وہاں تک ہماری رسائی نہیں ہوتی. اور بعض لوگوں نے کوشش بھی کی, خوب دماغ لڑایا انہوں نے اور خوب غوطے کھائے, گہرائیوں میں چلے گئے. نتیجہ اس کا یہ ہو گیا کہ اپنا ناڑا باندھنا بھی بھول جاتے تھے. نتیجہ اس کا یہ نکلا کہ ایسے پاگل بنے کہ گلیوں کے اندر گھومتے پھرتے رہے, اللہ کی حقیقت تو کوئی پہنچ نہیں سکا. یہ اللہ پاک نے ابتدائی سے دنیا کو ازداد مقابل بنا کر کے رکھا, رات دن, ایمان کفر, توحید شرک, دوست دشمن, اور مومن اور مشرک, نبی اور نبی کے مقابلے میں ذلیل قسم کے لوگ. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ کمال کا پتہ چلتا ہے مقابلہ میں. یہ دنیا دار التقابل ہے, دار الازداد ہے. یہ بنایا اللہ نے اس لیے ہے کہ کمال, کسی چیز کا کمال وہ نکھر کر کے آپ کے سامنے اس وقت آئے گا کہ جب مقابلہ ہوگا, وہ اپنے مقابل کو بچھاڑ دے گا. جب وہ اپنے مقابل کو بچھاڑ دے گا تو اب آپ کہیں گے کمال کے. ہمارے علاقے میں ہمارے مینگل لوگ بھی کبھی جوش میں آتے ہیں تو ایک مینگل صاحب کہنے لگے کہ میں کمزور آدمی نہیں ہوں, میرا جب کسی سے مقابلہ ہو تو مجھے اللہ کی ذات سے کبھی امید ہے کہ اگر 12 گولیاں مجھے لگ جائے تو تب بھی میں اپنے مقابل کو قتل کر کے چھوڑوں گا, ایسے میں نہیں مروں گا, اتنی طاقت میرے اندر ہے. 12 گولیاں لگے لیکن مجھے کوئی, میرا دشمن, میرا مقابل کبھی میدان فتح کر نہیں سکے گا. ماشاءاللہ پٹھان اور بلوچ کو اللہ جزا خیر دے, وہ اس قسم کے دعویٰ کر بھی سکتے ہیں, ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے. کہہ دیا جی مینگل صاحب نے. اس کا مقابلہ ہو گیا کسی چرواہے سے, یہ چرواہ جو بکریاں چراتے ہیں, اور چرواہا تھا بہرا تھا, تھوڑا سا تو میں ہو گیا, چرواہا سنتا تو زیادہ نہیں تھا. اس نے یہ سمجھا کہ شاید یہ مجھے ماں کی گالیاں دے رہے, اس نے ایک پتھر اٹھایا, دے مارا کان کے نیچے, یہاں لگا. مجھے معلوم نہیں ہے کہ آپ کے ہاں کیا ہے, ہمارے یہاں مشہور یہ کہ کان کا یہ نچلے والا حصہ, یہ بغل اور یہ کوکھ, یہ تین چار جگہیں اس قسم کے ہیں, ایسے نازک جگہ ہیں کہ یہاں اگر کسی کو کچھ لگ جائے, کوئی چوٹ لگ جائے, پھر وہ سنبھلے گا نہیں. تو پہلوان صاحب کہہ رہے تھا 12 گولیاں اگر لگ جائے تب بھی میں اپنے مقابل کو بچھاڑ دوں گا, لیکن ماشاءاللہ چرواہے نے پتھر جیسے اس کے یہاں کان کے نیچے رسید کر دیا, تو وہ ڈھیر ہو کر کے گر بھی پڑا, بے ہوش بھی ہو گیا, اور لوگوں نے آ کر کے چاپی کرنا شروع کر دیا اس کو. اور جب چاپی کیا, تھوڑی دیر کے بعد ہوش آ گیا, تو حضرت نے جامع کو گیلا بھی کر دیا تھا, جامع گیلا بھی ہو گیا تھا. بعض باتیں اشارے سے سمجھا کرے. تو کہنے لگے وہ جو آپ کے نعرے تھے کہ میں اپنے مقابل کو بچھاڑ دوں گا, یہ کہاں گیا, یہ جو آپ کہہ رہے تھے؟ عرض یہ کر رہا تھا, اس لیے کہتے ہیں کہ یورف الشجاع عند الحرب, بہادر کی بہادری کا پتہ چلتا ہے عند الحرب, جب لڑائی ہو جائے. لڑائی کے وقت پھر پتہ چلتا ہے کہ کون بزدل ہے اور کون شجاع اور بہادر ہے. بہادر کی بہادری کا پتہ اسی سے چلتا ہے. اس لیے اللہ نے اس دنیا کو دار التقابل اور دار الازداد بنائے. ابتدائی سے اللہ پاک نے ایمان اور کفر کی لڑائی جاری رکھی ہے, اور مومن اور موحد اور مشرک کی لڑائی, اور انبیاء کے ہر نبی کے ضد. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًّا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. ہر نبی کے لیے ہم نے دشمن بنا کر کے رکھا ہے, اس سے نبی کے درجات بلند ہوتے ہیں. سبحان اللہ, ہمارے یہاں تو یہ ہوتا ہے نا کہتے ہیں کہ سب سے اچھا مولوی وہی ہے کہ اس کو کوئی برا نہ کہے, سب سے اچھا مولوی وہی ہے کہ اس کو کوئی برا کہنے والا نہ ہو. کبھی کبھی ایسے زیادہ تر ایسے مولوی منحوس بھی ہوتے ہیں, وہ ایسے حق چھپانے والے ہوتے ہیں. وہ شفتالو جو ہمارے یہاں آڑو کو کہتے ہیں شفتالو,
تو وہ شفتالو کو شفتالو نہیں کرتے، وہ شف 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 کہہ کر کے چھوڑ دیتے. ہمارے کہتے بلوچی لوگ کہ شفتالو کو صاف صاف شفتالو کہہ دو، آپ کی شف شف کیوں کر رہے ہیں، شفتالو تو کہہ دو. یہ ایسا نہیں ہے کہ لوگ اگر دنیا میں کسی کی تعریف کریں تو وہ اچھا ہوگا، اور اگر لوگ کسی کو برا کہہ رہے ہیں، بعض تو ایسے ہیں کہ آپ اگر کہہ دیں گے کفر کو بھی، اگر آپ کہیں گے کہ یہ ایمان ہے، مولوی جب آپ کا تنخواہ خور ہے وہ کہے گا ہاں ٹھیک ہے. جب آپ کالے کو سفید کہیں گے تو وہ مولوی، آپ اپنی مرضی کے مطابق جب آپ کا تنخواہ خور ہے وہ کہے گا کہ جی ہاں وہ یہ کالا نہیں ہے یہ سفید ہے. اور سفید کو جب آپ کالا کہیں گے وہ اسی طرح، آپ کے کورٹوں میں یہی ہوتا، آپ کے تھانوں میں یہی ہوتا ہے، ہر جگہ یہی ہوتا، وہ یہی ہوتا ہے. ایک وکیل کو آپ 2,00,000 روپے دے دیں گے کیس آپ جیت نہیں سکتے، دوسرے کو اس آپ کے بالمقابل اس نے 4,00,000 دیے وہ جیت جائے گا، اور وہ جو 4,00,000 وہ لے رہا ہے، آپ نے اپنے وکیل کو 2,00,000 دیے، 4,00,000 جو وہ تیز قسم کا وکیل ہے وہ کہے گا 4,00,000 تو اس سے لے رہا ہوں، 4,00,000 تو اس سے لے رہا ہوں، اور آپ یہ ہے کہ 5-10,00,000 روپے مجھے اور دے دو تو یہ ہے کہ میں کیس آپ کے حق میں کر دوں گا. واہ، اس سے بھی پیسے لے لیا اور آپ سے بھی پیسے لے لیا، اور آپ کا وکیل آپ سے الگ پیسے لے رہا ہے. خیر کہیں ایسا نہ کوئی وکیل بیٹھا ہوا ہو. یہ ہوتا ہے، یہ ہوتا ہے. ابتدائی سے اللہ پاک نے یہ نظام رکھا ہے، اس لیے حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ اوزی تو فی اللہ لم یوز احد، مجھے اتنی تکلیفیں دی گئی ہے کہ جو کسی نبی کو 7,00,000 انبیاء میں سے بھی نہیں دی. اس لیے مشہور یہ ہے صوفیاء کے ہاں، العطایا علی قدر البلایا، جتنی مصیبت جتنی پریشانی جتنے مشکل مراحل آپ کے سامنے آئیں گے، جتنے آپ حالات کا مقابلہ کریں گے اتنا ہی آپ کا مقام اونچا ہوگا. اس وجہ سے حضرت اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو جن حالات کا سامنا کرنا پڑا وہ حالات آپ کے سامنے بھی ہیں، میرے سامنے ہیں، ان کی وجہ سے اللہ نے آپ کو جس مقام پہ پہنچا دیا. پوری دنیا جب تک اللہ کی توحید کا اعلان نہیں ہے، جب تک دینیات کا اعلان نہیں ہے، جب تک ایمانیت کا اعلان نہیں ہے، جب تک لوگ اپنے خواہشات کے مطابق چل رہے ہیں، نبی فطری طور پر خلیق انسان ہوتا ہے لیکن کسی سے ٹکر نہیں ہے ابھی تک. آپ کو اب تک ادھر سے اوپر سے حکم نہیں ہے کہ ان کے منکرات پر آپ نکیر کریں اور ان کے غلط بات پر ٹوکیں، اب تک حکم نہیں تھا. سب کہتے کہ جربنا کا فما رئینا کا الا صدقا، ہم نے کئی مرتبہ آپ کو آزمایا ہے لیکن فما رئینا کا الا صدقا الا صادقا، ہم نے آپ جیسا سچا کسی کو نہیں پایا، آپ جیسے سچے ہی سچے. اور کہنے لگے کہ اگر میں تمہیں یہ بتا دوں کہ ادھر سے پیچھے سے دشمن تم پر حملہ آور ہے، فلاں بات فلاں، تصدیق کرو گے؟ کیوں تصدیق نہیں کریں گے؟ تو کہا جب یہ ساری باتیں تصدیق کرنے کے لیے تیار ہے، 40 سال تک فقد لبثت فیکم عمرا فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، میری زندگی کے ایک بہت بڑا حصہ تمہیں گزر چکا ہے، 40 سال زندگی گزر چکے، کچھ تو ہوش لے لو، کچھ تو ہوش سے کام لے لو اور بصیرت سے کام لے لو. کبھی کوئی بات کیے؟ اب مجھے پہلی مرتبہ جب حکم ہو چکا ہے، میں کیا چھپا سکتا ہوں، کیا چھپا سکتا ہوں؟ بات مجھے صاف صاف بات کرنی ہے. لو تقول لنا بعض الاقاویل لاخذنا منه بالیمین ثم لقطعنا منه الوتین، میرا نبی اگر کوئی گول مول کر کے کوئی بات اپنی طرف سے کہے گا، میں اس کے گردن کے شہرک کاٹ دوں گا. یہ 29واں پارہ ہے، کسی کے ترجمے میں جا کر کے دیکھو. لو تقولنا بعض الاقاویل لاخذنا منه بالیمین، ہاتھ سے پکڑیں گے، ثم لقطعنا منه الوتین، آپ کی شہرک کا بھی کاٹ دیں گے. فما منکم من احد عنہ حاجزین، تم میں سے کوئی میرا ہاتھ روک بھی نہیں سکے گا. آسمان والا اس طرح کہہ سکتا ہے، اس کے سامنے کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے. فرض کر لو خدا نہ خواستہ، صرف مسئلہ سمجھانے کے لیے، نبی کبھی اللہ کی بات میں اور اللہ کی دعوت میں کبھی کوئی گول مول نہیں کرے گا. نبی جس طرح بات اللہ کی طرف سے حکم ہو اسی طرح کہہ دیتا. ما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین، میں اس قرآن پر تبلیغ پر آپ سے کوئی فیس بھی نہیں مانگتا،
وَمَا أَنَا مِنَ الْمُتَكَلِّفِينَ، کوئی تکلف بھی نہیں کرتا، جو بات ہوگی اسی طرح. اَمْ تَسْأَلُهُمْ أَجْرًا فَهُمْ مِنْ مَغْرَمٍ مُثْقَلُونَ، آپ ان سے کوئی فیس مانگ رہے ہیں کہ جس سے یہ بوجھل ہو چکے ہیں؟ نہیں نہیں، میں فیس نہیں، ان اجری الا علی اللہ، میری فیس میری مزدوری، میری فیس میری مزدوری، مجھے جو بدلہ ملے گا میں اللہ سے اس کی امید رکھتا ہوں، آپ سے کچھ مجھے لینا نہیں ہے، بات تو صرف میری سن لو. اب کہتے کہ جی ہاں کل تو کچھ تو کر لو. ہاں ٹھیک ہے، تھوڑے سے گول مول کر لو، تھوڑا سا گول مول کر لو، تھوڑا سا گول مول کر لو. یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کچھ ہماری بات مان لو، کچھ. فرمایا کہ کچھ بھی نہیں ہوگا. ما یکون لی ان ابدل من تلقاء نفسی، ما یکون لی ان ابدل من تلقاء نفسی، میرے لیے روا نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ میں اپنے طرف سے کچھ کہوں. ان اتبع الا ما یوحى الی، جو میرے طرف وحی ہوتی ہے میں اسی کا پابند ہوں، میں خود محمد رسول اللہ اسی کی پیروی کر رہا ہوں. انی اخاف ان اسیت ربی عذاب یوم عظیم، سنگین قسم کے عذاب سے میں خود ڈرتا ہوں. قل لو شاء اللہ ما تلوت علیکم ولا ادراکم بہ، اگر میرا رب چاہے، اگر اللہ مجھے اجازت دے دے تو میں یہ قرآن بھی نہ سناؤں تمہیں، مجھے اجازت نہیں ہے، میں خود میں کیا کروں، تمہاری ناراضی میرے لیے آسان ہے اور تمہاری دشمنیاں مول لینا میرے لیے آسان ہے، اس سے میں لڑ نہیں سکتا. مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ لاہور میں جب آ گئے تو یہ آپ دیکھتے کہ یہ سندھی پٹھان بلوچ یہ ہوتے ہیں لوگ گول مول کرتے ہیں، جب حضرت آئے اللہ کی صاف بات بیان کرنے لگے ایک مسجد میں تو کچھ ساتھیوں نے پروگرام بنایا، جو بدعتی طبیعت کے لوگ تھے پروگرام بنایا کہ پٹائی کریں گے، عصر کی نماز کے بعد درس ہے. اور جب مولوی صاحب عصر کی نماز کے بعد درس کے لیے جب سلام پھیر کر کے ہماری طرف رخ کر کے بیٹھ جائے تو ہاتھ سے پکڑ کر کے گھسیٹ کر کے ذلیل کر کے باہر نکالنا، داڑھی مولانا احمد علی لاہوری کی داڑھی بھی بڑی تھی، داڑھی سے پکڑنا ہے، گھسیٹ گھسیٹ کر کے پٹائی کرنی ہے، ذلیل کر کے چھوڑنا ہے. یہ کھرا کھرا صاف صاف کیوں سناتا ہے اس طرح؟ حضرت نے جب سلام پھیرا، تپائی رکھی اور تپائی کے اوپر قرآن جب رکھا، جب قرآن رکھا تو کسی نے کہا کہ روزانہ بکتے رہتے ہو، آج تیرے بکواسات کی گنجائش نہیں ہے، جتنے بک چکے ہو بہت ہے، جتنے بک چکے ہو بہت ہے، بس وہی ہے، اسی کو ہضم کر لو، مزید بک بک کی اجازت نہیں ہوگی. حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر کے قرآن ہاتھ میں لے لیے، کہنے لگے اوپر دیکھا، آنسو آ گئے، کہنے لگے اوپر والے کی طرف سے مجبور ہوں، اوپر والا کہتے قرآن سناؤ اور مقتدی میرے کہتے کہ نہ سنو، تو کیا کروں؟ میں مسجد کو چھوڑ کر کے، قرآن کو چھوڑ کر کے نکل نہیں سکتا، یہ میرے ہاتھ میں قرآن ہے اور تم لوگ میرا دوسرا ہاتھ، یہ الٹا ہاتھ اس طرف پھیلایا، کہا اس کو پکڑ کر کے اشارے سے ایک آدمی مجھے مسجد سے باہر نکالے تاکہ آسمان والا بھی دیکھ لے، فرشتے بھی اس بات کو نوٹ کر لیں کہ احمد علی خود قرآن کو چھوڑ نہیں رہا، خود مسجد کو نہیں چھوڑ رہا، اس کو چھڑوایا جا رہا، اس کو گھسیٹ کر کے نکالا جا رہا ہے. آئے کوئی، اب میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی تو بڑھا آگے، دوسرا کہتے کہ تم بڑھو، تیسرا کہتے کہ تم بڑھو، چوتھا کہتے کہ آپ آگے بڑھو، مقتدی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے. ایک سمجھدار تھا، کہنے لگے جس طرح بھی اس ملا کو گالیاں دیتے ہیں، جس طرح اس ملا کی مخالف ہیں، لیکن تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، کوئی آگے نہ بڑھے، جو بڑھے گا اس کی گھر کو آگ لگے گی، جو بڑھے گا اس کی گھر کو آگ لگے گی، وہ تباہ ہو جائے گا. ہم بھی سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے اور یہ اللہ کا بندہ ہے، یہ قرآن سنائے گا ہر صورت میں. یہ دینداروں کے حالات، اس قسم کے حالات، جب کوئی بھی آگے نہیں بڑھا، جب اس بندے نے کہہ دیا، ایک عجیب سا خوف ان پر طاری ہو گیا. جب خوف طاری ہو گیا، حضرت واپس آ کر کے بیٹھ گئے، اور بیٹھ کر کے اس طریقے خبر یہ ہے کہ آپ نے پھر قرآن کی دعوت شروع کر دی. میں خود یہ ویسا میں گیا، ویسا یہاں اٹک اور ویسا میں ایک جگہ پر مجھے لوگوں نے بتایا کہ ایک بزرگ تھے مولانا غلام اللہ، وہ بھی قرآن بیان کر رہے تھے، تو کچھ لوگوں نے ہتھیار لے لیے، ایک بڑے بدماش نے
ہتھیار لے کر کے دو تین بندے ذرا چھپ گئے ایک فاصلے پہ، یہ لاؤڈ اسپیکر پہ ان کا درس ہوتا تھا، کہنے لگے دیکھیں گے اگر اس نے کچھ ہماری خواہشات کے خلاف اور ہمارے جن کو ہم پوچھتے ہیں ان کے خلاف اگر اس نے کچھ کہہ دیا تو ہم اس کو چھوڑیں گے نہیں۔ چھپے رہے ہتھیار لے کر کے، مولانا قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن کا ترجمہ کر رہا ہے، قرآن پڑھ رہا ہے۔ آج رات اس کو، اس دہشت گرد کو آج کچھ بھی نہیں ملا۔ کل رات کو پھر آ کر کے چھپ گئے، پھر مولانا کا درس شروع ہو گیا، پھر بھی اس کو کچھ نہیں ملا۔ تیسری رات کو پھر آ گئے، قرآن ہی قرآن، قرآن اپنا راستہ بنا لیتا ہے، قرآن اپنا اثر دکھاتا ہے۔ مولانا قرآن پڑھ کر کے ترجمہ کر رہا تھا تو وہ بندہ جیسے آپ کی مجلس بیٹھی ہوئی دوڑ دوڑ کر کے آ گیا، اور آ کر کے وہ سامنے گر پڑا، چیخے مار کر کے کہنے لگے مولانا آپ کا زر خرید غلام ہوں، تیری مرضی ہے، چاہے تو مجھے بیچ دو، چاہے تو مجھے آزاد کر دو۔ یہ ہتھیار میں لے کر کے تیرے قتل کرنے کے لیے میں آ گیا تھا، لیکن تجھے قتل نہ کر سکا، میں تیرے ہاتھ پہ خود قتل ہو گیا، تیرا غلام بن گیا، اس لیے کہ تو قرآن بیان کر رہا ہے۔ یہ واقعہ مجھے وہاں کے لوگوں نے، میں یہ جلسوں میں پروگراموں میں جاتا رہتا ہوں، یہ واقعہ وہاں لوگوں نے مجھے بیان کیا تھا، واقعہ انہوں نے بیان کیا، تو میں نے اپنے بیان کے دوران یہ واقعہ بیان کر دیا۔ جیسے وہاں میرا بیان ہوا، خلق خدا آئی ہوئی تھی، تو میں نے یہ واقعہ بیان کر دیا۔ بیان کرنے کے بعد رش ہو گیا، تو ایک بندہ داڑھی منڈا آ گیا، ایک داڑھی منڈا آ گیا، اور لوگوں نے بتایا کہ یہ ہمارے علاقے کے بہت بڑے چودھری ہیں، بہت بڑے آدمی ہیں۔ تو جیسے بڑے بڑے لوگ ملتے رہے، دوسرے لوگ ملتے رہے، وہ میرے ساتھ چمڑ گیا، چمڑ گیا میرے ساتھ، اور رو رہا ہے، کلین شیف تھا اور اچھا خاصا جوان، اور وہ رونے لگا۔ میں نے ان کو تسلی دی، میرے ہاتھ چوم رہے ہیں، واقعہ میں نے بیان کر دی، مجھے پتہ نہیں تھا ویسا کے اندر۔ پھر جیسے میں نے، ہم لوگ بیٹھ گئے، تو وہ میرے قریب بیٹھ گیا، تو وہاں کے مدرسے والوں نے اور مولویوں نے مجھ سے بیان کر دیا، انہوں نے کہا کہ یہ بندہ ہے، اس کا والد ہتھیار لے کر کے غلام اللہ کو قتل کرنے کے لیے گیا تھا، اور خود اس نے مجھ سے کہا، کہا کہ مولوی صاحب وہ بدنصیب میں ہوں، لیکن اللہ نے ہم پر کرم کر دیا، اللہ نے ہم پر کرم کر دیا، میرا والد ہتھیار لے کر کے مولانا کو قتل کرنے کے لیے گیا تھا۔ یہ ہوتا ہے، یہاں یہ اسی کا قصہ ہے، حضرت حزقیل کا، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب فرعون کو جب للکارا کہ آپ کیا کر رہے ہیں بدبخت، پیٹ تیرا گند سے بھرا ہوا بھی ہے، پیٹ تیرا گند سے بھرا ہوا بھی ہے، تو اپنے ہوا کو بدبخت روک بھی نہیں سکتا، اپنی عاجزی کو دیکھ بھی لے، اور پھر بھی کہتے کہ انا ربکم الاعلی، میں رب ہوں، بڑا رب ہوں، بڑا رب ہوں، ایسا رب جو ہوا بھی نہ روک سکے۔ ہائے ہائے، ہمارے پاکستان بھی زرخیز ملک ہے، اور اس میں یہ ہے کہ اس میں معبود بھی بنتے ہیں، اس میں کوئی مہدی بنتا ہے، کوئی نبی بنتا ہے، دیکھے کہ کبھی کوئی پٹھان نبی بنتا ہے، کوئی مہدی بنتا ہے، کبھی کوئی بلوچ، کبھی سندھی۔ پنجاب والوں کو اللہ جزا خیر دے، وہ زیادہ وہ اس میں پیش پیش ہے۔ اب ہمارے پٹھان اور بلوچوں نے دیکھا کہ یہ لوگ تو بہت دور چلے گئے، ہمارا بھی تو حق بنتا ہے، تو اس لیے پٹھانوں نے ابھی یہ کوشش پٹھانوں نے بھی شروع کی ہے۔ اور ایک پٹھان نے، اس نے کہا میں مہدی ہوں، لوگ میرے پاس آ گئے، کہتے کہ ہے عالم تھا، مولوی تھا، لیکن اس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا کہ میں مہدی ہوں، تو میں مہدی ہوں۔ تو میں نے ساتھیوں سے کہا پہلی بات تو ان سے جا کر کے کہو کہ مولوی منظور قسم اٹھاتا ہے، کہتا خدا کی قسم مہدی پٹھان نہیں ہوگا، عرب ہوگا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگ جا کر کے اس کو اتنا بتاؤ کہ نسوار خور، کہ نبی کوئی پٹھان نہیں ہوگا، پٹھان اور بلوچ نہیں ہوگا، یہ طے شدہ ہے، وہ نبی مہدی، حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام، وہ پٹھان اور بلوچ اور سندھی نہیں ہوگا، وہ ہوگا عرب ہی ہوگا، محمد رسول اللہ کی نسل میں سے ہوگا۔ اور آپ نے فرمایا کہ آپ کا نام یوات ہو، اسم ہو اسمی، اس کا نام میرے نام کے ساتھ ملے گا، اور اسی طرح شکل و شباعت ہوگی، پٹھان اور بلوچ اپنی شکل بھی دیکھے اور مہدی ہونے کا دعویٰ بھی کرے۔ میں نے کہا ان سے کہہ دو کہ بابا یہ ناکام کوشش نہ کرو، لیکن پھر بھی انہوں نے مجھ سے کہا کہ نہیں آپ اسے گفتگو کریں۔ میں نے کہا میں گفتگو نہیں کرتا، اس لیے کہ پنجاب، کئی زمانے سے پنجاب میں کتنے نبی پیدا ہو گئے، تو آخر ہمارے بلوچوں کا بھی تو حق ہے نا، پٹھان اور بلوچوں کا ہمارا بھی حق بنتا ہے، اگر کسی پٹھان نے دعویٰ کر دیا تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، جانے دو پٹھان کو۔ پٹھان نے چند دن پہلے، اس نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا، اس کو پھر پٹھانوں نے خود مارا، پٹھانوں نے خود مار کر کے اس کو جہنم میں پہنچایا،
اس کے بعد پھر ہمارے ایک بلوچ نے خدائی کا دعویٰ کیا. چند دنوں کے بعد پھر ہمارے بلوچ نے اس نے غریب نے خدائی کا دعویٰ کیا, اس لیے کہ نام بھی بڑا کام بھی بڑا. آدمی کرے تو اس طریقے پر کر دے. یہ ہے میرے بھائی, یہاں بھی یہی ہے جو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی, اس میں بھی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ, موسیٰ کو ہم نے کھلے معجزات دے کر کے اور براہین قاطعہ قطعی قسم کے دلائل اور معجزات دے کر کے ہم نے موسیٰ کو بھیجا, الٰ فرعون وہامان وقارون, بڑے بڑے سرکاروں کے پاس. ہمیشہ دعوت جو ہوتی ہے بڑوں کو دعوت دی جائے, بڑوں کو دعوت دی جائے. بڑے جب غلط ہوں گے اس ملک پر تباہی آئے گی. لوگ ہمیشہ ڈالر کے پجاری ہوتے ہیں. فرعون تو صدر صاحب ہے اور ہامان اس کے یہ ہے کہ یہ وزیر ہے, یہ اس کے اللہ کا گورنر ہے, اور قارون وزیر خزانہ ہے. یہی ہوتا ہے, ہمیشہ اللہ پاک کا حکم یہی ہوتا ہے. اور فرمایا کہ ہم نے کتنے, یعنی وہ دوسری آیت میں فرمایا کہ بڑے لوگوں کو پہلے ہم دعوت دیتے ہیں, اور مترفیہ مالدار اور عیاشوں کو ففسقوا فیہا, اور وہ جب وہ بدماشی پہ آتے ہیں فدمرناہا تدمیرا, اس بستی کو پھر ملیا میٹ کر لیتے ہم لوگ. بڑوں کو دعوت دی جائے. دو قسم کے لوگ ہیں, اگر یہ ٹھیک ہو جائیں پوری دنیا ٹھیک ہو جائے گی, علماء اور زعماء. علماء اور زعماء, علماء عالم اور زعماء زعیم القوم, قوم کے سردار, قوم کے وڈیرے, قوم کے بڑے. بگڑے ہوئے اس وقت دنیا میں یہی دونوں ہیں, علماء اور زعماء. جو بھی الو کا پٹا جس نے نہ اس نے یہ ہے کہ قرآن نہ گرامر پڑھی ہے, نہ وہ قواعد پڑھے ہیں, نہ وہ اصول پڑھے ہیں, کہیں اردو اس کی اچھی ہے, ہمارے اسکالر ہیں, اسکالر, بہت بڑے اسکالر, اور بہت بڑے اللہ آپ کا بھلا کرے کیا ہیں وہ محقق, بہت بڑے دانشور. کبھی کبھی ساتھی مجھے سناتے ہیں, ہنسی آتی ہے ہمیں, ہنسی آتی ہے, اللہ اللہ ہنسی آتی ہے کہ اس قسم کے بدبخت لوگ, ایسی حکومتیں, ان کی طرف ان کی توجہ کیوں نہیں ہے. جوتے مارے ایسے خبیصوں کو کہ جنہوں نے نہ عربی پڑھی ہے نہ عربی گرامر پڑھی ہے, ایسے کہ بالکل آدمی کو ہنسی آتی ہے کہ یا اللہ, ہمارے ہم 15-15 سال 20-20 سال مدرسوں میں صرف کیا جاتا ہے, ایک بڑی محنت ہوتی ہے, صرف نہ منطق فقہ, اصول فقہ, حدیث, اصول حدیث, بلاغت, اور یہ سارے فنون, کتنی بڑی محنت ہوتی ہے آپ سوچ بھی نہیں سکتے. آپ صرف ایک ہفتے تک آ جائیں اور ان کے نشست و برخاست کو دیکھیں, کسی بھی مدرسے میں جائیں, آپ یہاں آ جائیں دار العلوم بنور ٹاؤن میں جائیں, اور یہ الو کے پٹے تیار تیار, یہ تیار تیار, اردو جس کی اچھی بس وہ بن گیا. پوری دنیا اس قسم کے لوگ بے وقوف بن گئے. ان کو اب کھرے کھوٹے کا بھی کھرے کھوٹے کی پہچان بھی نہیں ہے, عالم غیر عالم کی پہچان بھی نہیں ہے. علماء اور زعماء, اصل جو علماء ہیں, لیکن نام کے علماء, علماء اور زعماء, زعیم قوم, قوم کے زعیم اور قوم کے سردار, قوم کے وڈیرے, خان, نواب, چودھری, یہ ٹھیک ہو جائیں تو دنیا ٹھیک ہو جائے گی. موسیٰ کو ہم نے بھیجا فرعون صدر صاحب کے پاس, حامان گورنر ہے, اور قارون وزیر خزانہ ہے. جب ان لوگوں نے بھی, بڑوں کے پاس جب دولت ہوتی ہے, جہاں پر ڈالر ہوتا ہے تو ڈالر والوں کو بات سمجھ میں نہیں آتے, فقالوا ساحر کذاب ھذا ساحر کذاب, پرلے درجے کا جادوگر بھی ہے, جھوٹا بھی ہے. موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہہ رہے, فلما جاء بالحق من عندنا, جب توحید لے کر کے ہمارے پاس سے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے آگئے, قالوا اقتلوا ابناء الذين آمنوا ما هو استحيوا نسائهم وما كيد الكافرين الا في ضلال, کہنے لگے جن لوگوں نے موسیٰ پر ایمان لایا ان کے بچوں کو قتل کرو, ان کی نسل کشی کرو, نسل کشی کرو. ہمارے بھی ہر طریقے سے کوشش کرتے ہیں, نسل کشی کی کوشش خوب ہو رہی ہے. میں ان تفصیلات میں جانا بھی نہیں چاہتا, میرے لیے بھی بہت سے کچھ یہ ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں, یعنی خطرات ہیں, خطرات بھی ہیں نسل کشی کے. لیکن جتنے بھی نسل کشی, بم بھی بنائے, ایٹم بم بھی بنائے, برسایا روس کے ایٹم بم ختم ہو گئے, ان کے بم ختم ہو گئے, اور پھر امریکہ 40 ملک بمائے 48 ملک لے کر کے افغانستان پہ برسا, لیکن یہ پٹھان کے بچے, پہلے افغانستان کی آبادی کم تھی اور اب زیادہ ہو گئی. اگر ایک مرتا ہے 11 اور پیدا ہوتے,
یہ ہوتا نا کہ یہ خاندانی منصوبہ بندی کے لیے بھی گولیاں کھلاتے وہ کھلاتے، تو ہو گیا کسی کے 11 بچے اس کے ہو گئے، ہمیشہ 9 مہینے میں، ہمیشہ 9 مہینے، 2 سال میں ضرور بچہ ہوتا تھا، 2 سال میں بچہ، پوری اس کی ٹیم بن گئی، آخرکار بیوی کو کہا کہ ابھی بس کرو، گولی کھلائی تو 11 لڑکے تو پہلے سے تھے، جب گولی کھلائی پہلے 2 سال میں ایک بچہ، 1.5 سال میں بچہ پیدا ہوتا تھا، اب جب کہ گولی کھلائی تو اس مرتبہ 9 مہینے میں بچہ پیدا ہو۔ اس لیے خان صاحب نے جب اس کا عقیقہ کیا تو اس کا نام رکھا زبردست خان، اس نے نام ہی رکھا اس کا زبردست خان۔ کسی نے پوچھا کہ یہ زبردست خان یہ بھی کوئی نام ہے؟ کہنے لگے بہت اچھا نام ہے، آپ کو اس کے شان نزول کا پتہ نہیں ہے، ہم نے یہ جو نام رکھا کسی مناسبت سے رکھا ہے، آپ کو شان نزول کا پتہ نہیں ہے۔ وہ شان نزول کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہر مرتبہ 2 سال میں بچہ میرا پیدا ہوتا ہے، اس مرتبہ گولیاں کھلائی، اس مرتبہ گولیاں بھی کھلائی، لیکن پھر بھی گولیوں کے باوجود زبردستی یہ بچہ منظر عام پہ اسکرین پر آ گیا، اس لیے میں نے اس کا نام رکھا زبردست خان۔ ہاں کر لیتے، نسل کشی تو ہمارے ہاں بھی ہے، اقتلوا ابناء الذین آمنوا معہ، جو موسیٰ پر ایمان لاتے ان کے لڑکوں کو قتل کرو، واستحیوا نساءہم، اور عورت جب بغیر مردوں کے رہیں گے تو پھر عیاش قسم کے لوگوں کو استعمال کریں گے۔ علامہ آلوسی کو اللہ غلی کے رحمت کر دیں، فرماتے کہ یستحیون نساءکم کا معنی یہ ہے کہ تمہاری عورتوں کے شرم گاہوں کے ساتھ کھیلتے تھے۔ جو قوم بیدار نہ ہو، جو قوم اللہ سے کٹ جائے اور جانوروں کو اپنا معبود بنائے، اللہ کے راستے سے بھٹک جائیں، تو پھر استخدموا فروج نسائم، ان کی عورتوں کے شرم گاہوں کے ساتھ کھیلتے رہو، آپ بھی دیکھ رہے ہیں، میں بھی دیکھ رہا ہوں، گرلز پتہ نہیں وہ ان اسکولوں پر سرحد میں اور بعض علاقوں میں سوات میں مدارس کو تباہ کیا، تباہ کرنے کے بعد اب وہاں پر سوات میں کیا ہے، لڑکیوں کی اسکول، اور اتنا پیسہ لڑکیوں پر خرچہ، لڑکوں پر نہیں ہوتا۔ جیسے کہ ہمارے بعض مولوی جنات منات کا کام کرتے نا، تو ہمیشہ عورتوں کو جن آتا، یہ جن کیسا بغیرت ہے جو مردوں پر نہیں آتا۔ میں خود جنات کا بڑا ماہر ہوں، اسپیشلسٹ ہوں، لیکن مجھے سمجھ میں نہیں آیا آج تک یہ بغیرت جن یہ عورتوں کے پاس کیوں جاتا ہے؟ آخر آپ سن رہے تو میں، وہ بھی تو سن رہے ہوں گے نا جب میں کہہ رہا ہوں، بھائی جب آپ سن رہے تو وہ بھی تو سن رہے ہوں گے نا، وہ بھی سن رہے ہیں، لیکن میں عرض کر رہا ہوں یہ خنزیر جن یہ مردوں کے پاس کیوں نہیں جاتا، یہ عورتوں کے پاس جاتا ہے۔ جب میری ماؤں نے اور بہنوں نے جب اس کو چھوڑ دیا نا، اس کو جب چھوڑ دیا تو انشاءاللہ پھر یہ ہے کہ اب وہ نہیں رہیں گے، عزتوں کی نہیں رہی، جب اللہ کی بے عزتی کر دیں، اللہ کی گستاخی کر دیں، دین کی گستاخی کر دیں، اس لیے آئیں گے جنات۔ واستحیوا نساءہم، ان کی عورتوں کو زندہ رکھو، وما قید الکافرین الا فی ضلال، کافروں کی مکاریاں ہمیشہ رائیگاں جاتی ہیں، کر لیا انہوں نے، قتل کرو۔ جس کے لیے کہ جو وجود میں ایک لڑکا آئے گا جو تیری حکومت کو یہ ہے کہ چیلنج کرے گا اور وہ نبی بنے گا زمانے کا، جس سے نجومیوں نے ڈرایا تھا اس کو خود اپنے گھر میں پالا اور دوسروں کو قتل کر رہے ہیں۔ ہماری حکومتوں کے حال آپ بھی دیکھیں نا، کہ جو اس کو جوتے مارتے آج تک وہ آزاد پھر رہے ہیں، عوام کو جو جوتے، عوام کا جینا جنہوں نے حرام کر دیا وہ ہمیشہ آزاد پھر رہے ہیں۔ یہ وہ بے دینی ہے جو حکمران طبقے کے اندر ہے، حکمران طبقہ ان کو آج تک اللہ کے دوستوں کو اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں، جو خود بے دین، جو مکار اس قسم کے ان جیسے ہیں، ان مکاروں کو کچھ بھی نہیں کہنا۔ ایک آدمی کے پیچھے جب ہے، آپ کی چھتری کے نیچے ہے، تو آج تک وہ گرفتار ہوا ہے نہ ہوگا، یہ تو ہوتا ہے، یہ ترتیب ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو پالا اور آپ کی والدہ کو بھی بلایا، آپ کسی کی یہ کہ چھاتی پہ لگ بھی نہیں رہا، کسی کا دودھ بھی نہیں رہا، والدہ کا دودھ بھی ہے کہ پینا شروع کر دیا، ان کے لیے فیس بھی مقرر کر دیا، چل، اس کو اللہ کہتے ہیں، فیس بھی تو دے، اس کی ماں بھی تیرے گھر پہ آ جائے، دودھ بھی بچے کو پلائے۔ قرآن نے پہلے بتا دیا، اس کی ماں کو الہام کر کے اللہ نے بتا دیا، انا رادوہ الیک،
لا تخافی ولا تحزنی، میری بندی ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لا تخافی ولا تحزنی، انا رادوہ الیک، ہم اس کو واپس تیرے طرف لوٹائیں گے، وجاعلہ من المرسلین، ہم اس کو رسول بنائیں گے، اے موسیٰ کی ماں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور نبوت 40 سال کے بعد مل جاتی ہے، موسیٰ کی والدہ کو بتایا کہ 40 سال تو پکی عمر ہے ہی ہے، عمر ہے، تو کیوں ڈرتی ہے کہ اس کو کوئی قتل کرے گا؟ یہ ہمارے پٹھان اور بلوچ جب نبی بنتے وہ 70 سال کے بعد بنتے، ورنہ عام طور پر نبوت 40 سال کے بعد ملتی ہے۔ یہ پنجابی اصغر نے جو نبوت کا دعویٰ کیا وہ 70 سال کے بعد، 70، میں نے کہا اس بغیرت کو کہو تم کم از کم مجھ سے مشورہ کرتے، میں آپ کو صحیح مشورہ دیتا، مشورہ تو آپ کو بتا دا، انگریز کا پٹھو تو نے مسئلہ ہی غلط استعمال کیا۔ انا رادوہ الیک، ہم واپس کریں گے، وجاعلہ من المرسلین، اور خوب کھلا رہا پلا رہا ہے، والقیت علیک محبت منی، آپ پر ایسی محبت ہم نے ڈال دی، ایسی محبت جو بھی دیکھے عاشق ہو جائے۔ اللہ اللہ، نبی وہ ہوتا ہے کہ دیکھنے کے بعد بس وہ اس کا انسان گرویدہ بنتا ہے، نبی کا گرویدہ بنتا ہے، نبی کا گرویدہ بنتا ہے۔ اور ہمارے اور آپ کے نبی ایسے خوبصورت ہوتے ہیں کہ گدے بھی ان سے زیادہ خوبصورت ہیں۔ آپ نے دیکھو قادیانی سے تو ہمارے بلوچستان کے گدے اچھے، اس کی شکل سے تو ہمارے بلوچستان کے گدوں کی شکل اچھی، ایسے نبی خوبصورت ہوتا ہے۔ والقیت علیک محبت منی، والقیت علیک محبت، جو بھی دیکھے فرعون خود بھی، ایک دن فرعون کی داڑھی پکڑی، اور فرعون اب بھی وہاں پڑا ہوا، جا کر کے دیکھو اس کی داڑھی ہے، افسوس کی بات ہے، افسوس کی بات ہے، کافر بھی داڑھی رکھے لیکن مسلمان تو داڑھی نہ رکھ۔ جی ہاں ہے اس کی داڑھی، چھوٹی سی داڑھی ہے، عام چوس داڑھی ہے۔ آپ نے دیکھا نا کہ بعض لوگ جیسے کہ چھوٹی چھوٹی ان کی داڑھی ہوتی ہے، آم کو چوسو چوسو، چوسنے کے بعد پھر اس کے جو ریشے رہتے ہیں نا، چھوٹے سے ریشے رہتے ہیں، تو اس قسم کی ہے کہ بعد، تو اس قسم کی داڑھی اس کی ہے، اب تک وہ پڑا ہوا، اسی طریقہ فرعون وہاں پر مصر کے اندر پڑا ہوا، ایک دن داڑھی پکڑی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے داڑھی پکڑی، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت خطرناک بچہ معلوم ہو رہا ہے، اور اپنی بیوی سے حضرت آسیہ سے، اما آسیہ سے، اما تو مومنہ مسلمہ تھی، اما جی سے کہا کہ آپ نے کہا کہ ہم اس کو یہ کہ اپنا بچہ بنائیں گے، اور نتخذ ولدا، اس کو اولاد، یہ کیسے اولاد ہے، یہ بچپن سے میری داڑھی پکڑ رہا ہے۔ اما جی نے کہا کہ معصوم بچہ، بچے تو ہوتے ہیں، بچے تو اس طریقے پر، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، صبر کرو انشاءاللہ اللہ تجھے اسی سے غرق کرے گا، صبر کرنا اسی سے انشاءاللہ تیرا کام ہو جائے گا۔ آج اس نے چھوڑ دیا، یہ ہوتا میرے بھائی، یہ ساری دعوتیں، بہرحال کہنے لگے کہ مجھے چھوڑو، آگے جا کر کے کہنے لگے، وقال فرعون ذروني اقتل موسیٰ، چھوڑو موسیٰ کو، قتل کر دوں گا، ولی موسیٰ بڑھ گیا، بڑے ہو گئے، نبوت مل گئی، اب اس کے بعد کا مسئلہ ہے کہ آپ لوگ مجھے چھوڑ دو، اپنے وزیروں کو کہہ رہا کہ ولی ادو ربہ، وہ آسمان والے رب کو پکارے، موسیٰ انی اخاف ان یبدل دینکم، مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ تمہارے دین کو، تمہارے مذہب کو، جو قیمتی تمہارا مذہب ہے، اس کو بگاڑ دے گا۔ واہ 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 واہ، وہ شرکیہ مذہب جس میں رب ہوں، یہی دین ہے، اس کو بگاڑے گا، او ان یظہر فی الارض الفساد، یا زمین مصر کے اندر، سرزمین مصر کے اندر فساد برپا کرے گا، فساد برپا کرے گا۔ فساد تو نہیں کر رہا ہے، فساد تو نہیں کر رہا کہ تو اللہ کو للکار رہا ہے، تو فساد ہی نہیں ہے، تو تخریب کار نہیں ہے، تو دہشت گرد نہیں ہے کہ تو شرک کر رہا ہے، کہ تیرا پیٹ گند سے بھرا ہوا تو خدا کے مقابل میں آ کر کے میدان پہ کھڑا ہو گیا، تو فساد ہی نہیں ہے۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ دہشت گرد، دنیا کا بےغیرت دہشت گرد، وہ آج وہ کہہ رہا ہے کہ انی اخاف ان یبدل دینکم، کو تمہارے دین کو، جو اچھا دین ہے، دوسری جگہ پر سورہ طہٰ میں فرمایا بطریقتکم المثلی، جو تمہارا قیمتی جو مذہب ہے، قیمتی مذہب شرک، قیمتی مذہب کیا ہے، بے حیائی، قیمتی مذہب کیا ہے، شراب نوشی، قیمتی مذہب کیا ہے، زنا، جتنا بے حیائی زنا فرعون کی مخلوق میں کہیں بھی نہیں۔ بنی اسرائیل کے مظلوم عورتوں کو جس کو بھی چاہے استعمال کرے، اور پھر بھی یہ دین ہے اس کا، یہ اس کا دین ہے۔ او ان یظہر فی الارض فساد، مجھے ڈر ہے موسیٰ فساد کرے گا، جی جو توحید بیان کرے وہ فسادی ہے، دہشت گرد ہے، جو آپ کو اللہ کی طرف بلائیں وہ دہشت گرد ہے، جو حیا کی طرف بلائیں وہ دہشت گرد ہے، تو بے حیا، تو زانی، تیرے وزیر بھی سارے بے حیا، اور تو پھر بھی ہے۔ آپ کو مزے کی بات بتاؤں، آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا،
किसी से भी पता करो, किसी से भी पता करो, किसी से भी पता करो, मुझे भी आप लोग जानते हो, कहीं किसी से पता करो, दहशतगर्द किसको कहते। इंशाल्लाह तुम भी मरोगे, मैं भी मरूंगा, लेकिन तुम मुझे जवाब नहीं दे सकोगे। चुनांचे फिर हम गरीबों के पास आना, बरतानिया में, फ्रांस में, ब्रुनेई में बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें हुई, आज तक किसी ने दहशतगर्दी की तारीफ नहीं की। आओ मोहम्मद रसूलुल्लाह के कदमों में आ जाओ, मैं मुल्ला बताऊंगा आपको। अब नहीं बता रहा, मैं बता चुका हूं चुनांचे, फिर हम आपको बताएंगे कि दहशतगर्द है। बरतानिया ने, फ्रांस ने बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें हुई और खुद उनके बड़े बड़े लोगों से हमारी मुलाकात हुई, आज तक किसी ने दहशतगर्दी की तारीफ नहीं की। फिर हम गरीबों के पास आना, हम तुम्हें बताएंगे। फिर हम गरीबों के पास, जामे फारूकी में एक ने चोरी की और तलबा 2000 उस जमाने में बड़ी तादाद थी, तो जैसे कमरे से भागा, तलबा ने कहा चोर चोर चोर, अब हम हैरान हो गए इस रश में चोर कौन है। वो जालिम का बच्चा दौड़ रहा गेट की तरफ, आगे दूर गेट था, कह रहा चोर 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 उस तरफ भाग गए, जबकि चोर वो खुद था। कमाल था, कमाल था। और जब उसको पकड़ा, वो हमारे पाकिस्तान का अजीम फौजी था, हमने जब उसको पकड़ा उसकी पिटाई की, आज भी जामी फारूकी के रिकॉर्ड में जाकर के पता करो, रिटायर्ड फौजी था। वो आता था तलबा गरीब मगरिब के बाद जाते थे मस्जिद में पढ़ने के लिए, उनके कमरों में कीमती कीमती चीजें उनकी होती थी, वहां से जाकर इतने पैसे चोरी होते थे, इतने पैसे चोरी होते थे। तो रिटायर्ड था मरहूम, अल्लाह मगफिरत कामिला फरमाए, समझे। और वो खुद आगे हाथ कर रहा है कि चोर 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 चोर, लोग पीछे बड़े चोर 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 चोर, हैरान हो गए। गेट पे चौकीदार को किसी ने आवाज दी कि यही है खुदा के बंदे, सारे तलबा दौड़ लगा, वो आगे हाथ कर रहा चोर चोर, फिर पकड़ लिया चौकीदार ने, उसको पकड़ लिया। आज तक कोई दहशतगर्द नहीं बताएगा आपको कि दहशतगर्दी की हकीकत क्या है, क्यों, इसलिए कि जब बताएगा ना तो उस पर खुद सादिक आ जाएगी। जब वो दहशतगर्द की तस्वीर और दहशतगर्द की हकीकत आपको बताएगा तो आप कहेंगे इस तशरीह के मुताबिक तू खुद जलील है दहशतगर्द, कहीं नहीं बताएंगे। और बताए तो फिर मुझे बता देना। अब अन युज़हिर फिल अर्द फसाद, सरजमीन मिस्र के अंदर ये फसाद तकरीब कर। वकाल मूसा इन्नी उस्तु बिरब्बी व रब्बिकुम मिन कुल्ली मुतकब्बिर ला युमिनु बियौमिल हिसाब। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं अल्लाह की पनाह में आ जाता हूँ ऐसे मुतकब्बिर, इस किस्म के बगैरत के पेट गंद से भरा हुआ, और कहते अना रब्बुकुम अला, मैं बहुत बड़ा रब हूं, पेशाब और पाखाना से पेट भरा हुआ है और फिर भी अना रब्बुकुम अला कह रहा है, ऐसे जो हिसाब के दिन को मानता भी नहीं है। फिरौन का खुद चचेजाद भाई थे, बाज लोगों ने लिखा मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल के फैसले हो गए। वकाल रजुल मोमिनु मिन आलि फिरौन यक्तुम ईमानहु, फिरौन के मानने वालों में से खुद उसकी लश्कर में से जो अपने ईमान को छुपा रहा था, अतक्तुलून रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, ऐसे आदमी को मासूम को कत्ल करते हुए जिसका जुर्म ये कहते रब्बी अल्लाह, मेरा रब तुम्हारा रब, सब हम सब का रब अल्लाह है। वक़द जाकुम बिल बय्यिनात मिन रब्बिकुम, खुलम खुला मोजज़ात लेकर के आए, इस मासूम चेहरे को तुम देख भी नहीं रहे हो, इसको कत्ल करते हो बदबख्तों, गवर्नर वजीर सारे के सारे तुमने फैसला कर दिया इसको कत्ल करने। वही को काजिबन फाले काजिबू, अगर फर्ज कर लो खुदा न खौस्ता मूसा झूठा होगा, इस झूठ का नुकसान उसको खुद होगा। वही को सादिक यूसुफ कुंबाजुल्लज़ी यअदुकुम, और अगर ये सच्चा होगा तो जिस अजाब से तुम्हें डरा रहा है, जिसका तुमसे वादा कर रहा है, अल्लाह की कसम वो अजाब तुम पर आएगा, वो अजाब तुम पर आएगा, इस तरह न करो। बहुत समझा इस बंदे ने, बाज ने हजकील नाम लिखा, बाज ने कोई और नाम लिखा कि फिरौन के चचेजाद भाई किसी ने लिखा ये मोमिन थे, चोरी छुपके से अपने ईमान का इजहार नहीं कर सकता था, इसने कहा कि अल्लाह के लिए इस तरह न करो, ये आदमी सच कह रहा है, ये सच्चा आदमी है, इसको कत्ल न करो। लेकिन फैसला हो चुका था, फैसला हो चुका, इसलिए यही बंदा कहता है या कौम माली अदुकुम इलन नजाते व तदउननी इलन नार, या कौम माली अदुकुम इलन नजाते, मैं तुम्हें दावत दे रहा हूँ, बुला रहा हूँ निजात की तरफ, आओ निजात, इस आदमी की बात में निजात है, ये जो मासूम चेहरा है ना इसकी बात में निजात है, आओ आओ इसी को ले लो। वह तदउननी इलन नारे, तुम सारे के सारे जहन्नम की तरफ मुझे बुला, तदउननी लि अकफुर बिल्लाह, आप मुझे दावत दे रहे कि मैं खुदा के इनकार कर दूं, हम अल्लाह के इनकार नहीं करेंगे। तदउननी लि अकफुर बिल्लाह व उशरिक भी माले सली भी इल्म, जिन तुम्हारे माबूदों के पता नहीं कहां से तुम लोगों ने गढ़ करके लाए, मुझे तो उनका कोई पता नहीं है कि हकीकत क्या है, खुद पत्थर को तराश तराश करके उसको माबूद बनाते हो। वा नादूकुम इलल अज़ीज़ अल गफ़्फ़ार,
میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں عزیز غفار کی طرف، اگر بدماشی کرو گے تو عزیزن پکڑ لے گا، انتقام تم سے لے لے گا، اور اگر توبہ کرو گے تو وہ غفار ہے، اس کی طرف آ جاؤ. وَنَادُوكُمْ إِلَى الْغَفَارِ لَا جَرَمَ أَنَّ مَا تَدْعُونَنِي لَا جَرَمَ أَنَّ مَا تَدْعُونَ لَيْسَ لَهُ دَعْوَةٌ فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ، جن کی طرف تم بلاتے ہو جن بتوں کی طرف، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، وہ تمہارے کسی فریاد کو سن بھی نہیں سکتے، تمہارے کسی کام کے ہے بھی نہیں. یہ ہے اولئک یدعون الی النار، یہ لوگ جہنم کی طرف بلانے والے ہیں. میری بھی گزارش آپ سے ہوگی، دنیا کے اندر پتہ نہیں آپ کب تک زندہ رہیں گے، میں بھی کب تک زندہ رہوں گا، وقت بھی پورا ہو گیا. فرق کر لو اس دنیا کی زندگی میں آپ کو اللہ کی طرف بلانے والے کون ہیں. اللہ کی طرف ٹائی لگا کر کے اللہ کی طرف بلا رہا ہے، ننگا سر ہو کر کے اللہ کی طرف بلا رہا ہے، جامع اپنا اتار کر کے اللہ کی طرف بلا رہا ہے، کھڑے ہو کر کے سگریٹ پی کر کے بخاری پڑا رہا ہے، وہ اللہ کی طرف آپ کو بلا رہا ہے. ابھی آگے نا کہ ہمارے مدارس کی بھی اصلاح کریں گے، مدرسے کے اندر یہ لائیں گے لیا لائیں گے، جی ہم تمہارے انگریزی تعلیم حاصل کریں گے، تم قرآن یاد کرو، ایک وزیر بتاؤ جو قرآن کا حافظ ہو. ہمارے ہیں یتیم معصوم بچے سالانہ صرف وفاق المدارس میں 70,000-80,000 بچے حافظ قرآن. راوند کا سلسلہ الگ ہے، باقی چھوٹے چھوٹے مدارس کا سلسلہ الگ ہے، بریلوی حضرات کا سلسلہ الگ ہے، جماعت اسلامی کا سلسلہ الگ ہے، یہ سلسلہ الگ ہے. لاکھوں کے تعداد میں حافظ، 1.5-2 کروڑ تقریباً اس سے زیادہ حافظ دنیا کے اندر موجود ہیں. اور آؤ نا ہم تمہاری تعلیم حاصل کریں گے، تم ہماری حاصل کرو، پھر اس کے بعد اپنی شکل بھی تو دیکھ لینا، خالی دل نہیں بلکہ جان بھی منگ دیا، عشق دے گلی دے وچ کوئی لگ دیا، اس طرح آسانی نہیں ہے، آ کر کے ہمیں دکھا تو دو. اس لیے دائی کو دیکھ لو. حضرت اقدس مفتی محمود رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات کی، فرمایا کسی زمانے میں تھا کہ لا تنظر الی من قال وانظر الی ما قال، جو اللہ کی دعوت دے رہا ہے اس کو نہ دیکھو، اس کی بات کو سنو. حضرت فرماتے اب جھوٹوں کا زمانہ آ گیا. حضرت اقدس مفتی محمود رحمۃ اللہ بڑی پیاری بات کی، فرمایا کہ اب لا تنظر الی من قال وانظر الی ما قال نہیں ہے، اب یہ کہ انظر الی من قال ولا تنظر الی ما قال. قربان جاؤ مفتی محمود پہ. فرمایا کہ اب دیکھنا پڑے گا کہ بلانے والا دعوت دینے والا کون ہے. دعوت دینے والا نماز نہیں پڑھ رہا، ٹائی لٹکایا ہوا ہے، وہ دین کو شیخ الحدیث سے تقی صاحب سے زیادہ سمجھتا ہے، مولانا عبدالرزاق اسکندر سے زیادہ سمجھتا ہے، وہ اللہ آپ کا بھلا کرے کیا ہے، جن کی زندگیاں گزر گئی مولانا مغفور اللہ سے وہ زیادہ سمجھتا ہے، مولانا احسان سے وہ زیادہ سمجھتا ہے. اس لیے دائی کو دیکھ لو کہ دائی کی صورت کیا ہے. ادعو الی اللہ علی بصیرت انا ومن اتبعنی، میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، میں محمد، مجھے دیکھ تو لو، میری نشست و برخاست کو تو دیکھو، میرے اعمال کو تو دیکھو. آپ سے بھی میری گزارش ہوگی، تبلیغ اجتماع ہے آج سے شروع ہے، عصر سے شروع، کل پرسوں ترسوں، اور یہ کہ پیر کو دعا ہوگی. میں آپ کو تبلیغی بنانا نہیں چاہ رہا، لیکن جا کر کے ان کے اعمال کو دیکھ لو، جا کر کے ان فقیروں کی فریاد کو بھی سن لو، ان کے اعمال کو بھی دیکھ لو. یہ ٹائی لگانے والی جماعت نہیں ہے، یہ شلوار کو ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والی جماعت نہیں ہے، یہ حکومت کے نمک خور بھی نہیں ہے، یہ لوگوں سے بٹورنے والے نہیں ہیں. اس میں جرنل بھی ہے، کرنل بھی ہے، امیر بھی ہے، غریب بھی ہے، فقیر بھی ہے، مسکین بھی ہے، جنہوں نے اپنے آپ کو وقف کر دی ہے، جو ٹھوکر کھا رہے بستر اٹھا اٹھا کر کے پوری دنیا میں. جا کر کے دیکھ لو، آپ سے میری اپیل یہی ہوگی، جا کر کے ان کو دیکھ لو کہتے کیا ہے. کوئی تفرقہ بازی نہیں ہے، نہ کوئی دیوبندیت کا نام ہوگا، نہ بریلوی کا نام ہوگا، نہ شیعہ کا نام ہوگا، نہ جماعت اسلامی کا، ایک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی دعوت ہوگی، ایک دعوت ہوگی کہ اپنے خالق کو پہچان لو، ایک دعوت ہوگی کہ ہم اللہ سے کس طرح، اللہ کا قرب ہمیں کس طریقے پر حاصل ہو جائے. کوئی اس قسم کا نہیں، دیوبندیت کوئی مذہب نہیں ہے، کوئی کہتا تو جھک مارتا ہے، دیوبند ہمارے اکابرین کا ایک مدرسہ ہے، ادارہ ہے، ہم وہاں سے، تو کوئی دیوبند سے جو نہیں پڑھا تو وہ سارے جہنمی ہے کیا؟ دیوبندی کوئی مذہب نہیں ہے، مذہب اہل سنت والجماعت ہے. اہل سنت وہ ہے نبی کے طریقوں کو سینے سے لگانے والا ہے، نبی کے سنتوں کو مضبوطی سے پکڑنے والا ہے. الجماعت وہ ہے کہ صحابہ کی جماعت کے ساتھ جڑنے کی کوشش کرے، صحابہ کے اعمال کو دیکھے. ہم اہل سنت والجماعت ہے، دیوبندی کوئی مذہب نہیں ہے،
کوئی دیوبندیت کا نام نہیں لے گا, بریلویت کا نام نہیں لے گا, جماعت اسلامی کا نام, اہل حدیث کا نام نہیں لے گا. جا کر کے ان کو دیکھ لو, ان کے اعمال کو دیکھ لو. اس لیے آپ سے میری گزارش ہوگی کہ ساتھی اگر تین دن نہیں لگا سکتے تو کچھ تو بیانوں میں جا کر کے شریک ہو جاؤ, کچھ بیانوں میں جا کر کے شریک ہو جاؤ. یہ وقت بھی اپنا خرچ کر رہے ہیں, پیسہ بھی اپنا خرچ کر رہے ہیں, جان وقت لگا رہے ہیں, کس طرح ان کی قربانی ہے, اور جا کر کے دیکھ لو, تین دن وہاں رہ بھی لو, اور رات کے کسی حصے میں بھی اٹھو کہ کوئی رونے والا آپ کو نہ ملے وہاں پہ. پھر اس کے بعد سمجھ لینا, اس کے بعد سمجھ لینا کہ تمہارے ملک کی حفاظت کرنے والے آرمی نہیں ہے, اور تمہارے چیف والے نہیں ہیں, اور تمہارے اللہ کا بھلا کر رینجر والے بھی نہیں ہیں, تمہارے پولیس بھی نہیں ہے, تمہارے ملک کی حفاظت کرنے والے یہی لوگ ہیں. آج بھی جا کر کے دیکھ لو, تین چار دنوں کے اندر رات کے کسی بھی حصے میں اٹھو اور ان بغیر رونے کے کوئی آپ کو ملے. اس میدان کے اندر سونے والے بھی ملیں گے, خراٹے لینے خراٹے والے بھی آپ کو ملیں گے, لیکن آدھی رات کو انشاءاللہ رونے والے بھی آپ کو ملیں گے. جب رونے والے ملیں گے وہ آپ کے لیے نہیں رو رہا, میرے جیب پر اس کی نگاہ نہیں, اس کے لیے نہیں رو رہا, وہ نہ آپ سے کچھ لے رہا ہے, وہ پنڈال کے اندر پڑا ہوا جو رو رہا. جب وہ رو رہا ہے تو پھر اللہ کے اس گھر میں قسم اٹھا کے کہہ دو کہ اس دنیا کو چلانے والے یہی لوگ ہیں. جب وہ میرے لیے اور آپ کے لیے جب روتے ہیں نا آدھی رات کو اٹھ اٹھ کر کے, چوروں کے لیے, ڈاکوں کے لیے, قاتلوں کے لیے دعا کرتے, لاکھوں قاتلوں کو اور بہیا اور زانیوں کو راہ راست پر لانے والے لوگ جنہوں نے اپنی زندگی تلخ کر دیے میرے لیے اور آپ کے لیے. اس لیے میرے بھائی جان مجھے اور آپ کو تھوڑی توجہ کرنی ہوگی. میری گزارش یہی ہوگی کہ اجتماع شروع ہے اس میں شریک ہونے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو داعی اللہ بنا دیں, اللہ ہم سب کو داعی اللہ بنا دیں. اللہ کی طرف جو دعوت دینے والے ہیں ان کے ہاتھ بٹانے والے اللہ ہمیں بنا دیں. وآخر دعوانا الحمد.